لاہور ہائی کورٹ میں نیب کے جسمانی ریمانڈ 40 روز کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے وفاقی حکومت کے وکیل کو سپریم کورٹ میں زیر التواء نیب ترمیم کے خلاف درخواست کا فیصلہ پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے. عدالت نے درخواست پر سماعت 6 جون تک کے لیے ملتوی کر دی ہے. سماعت کا احوال جانے کے عباد الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی عباد الحق بتائیے گا, عباد الحق بتائیے گا, لاہور ہائی کورٹ میں نیب کے جسمانی ریمانڈ 40 روز کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی, کیا ہوا اس سماعت میں؟ جج جسٹس شجاعت علی خان نے اس درخواست پر سماعت کی. وفاقی حکومت کے وکیل نے یہ بتایا کہ اس کی نوعیت کا معاملہ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے عباد الحق, بہت شکریہ آپ نے.